السلام علیکم, ایک نئے دن کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان مہک شاہد. امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. ناظرین, انٹر پروویژنل انڈر 16 فیمیل اور انڈر 17 بوائز فٹسال اور بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا. یہ ٹورنامنٹ 3 دن سے جاری ہے اور آج یہ ٹورنامنٹ اختتامی مراحل میں داخل ہو گیا ہے. اس ٹورنامنٹ میں پورے پاکستان سے ٹیمیں آئی, پنجاب سے ٹیم آئی, کے پی کے سے ٹیم آئی, بلوچستان کی ٹیم اور اس کے ساتھ ساتھ گلگت بلتستان سے یہاں پر ٹیم آئی. اس ٹائم فٹسال میچز کھیلے جا رہے ہیں اور اس ٹائم پہلا فائنل میچ کھیلا جا رہا ہے بوائز فٹسال ٹیموں کے درمیان, بلوچستان اور پنجاب کے درمیان اس ٹائم میچ کھیلا جا رہا ہے. اس کے بعد دوسرا میچ گرلز فٹسال ٹیموں کے درمیان کھیلا جائے گا, بلوچستان اور گلگت بلتستان کے درمیان میچ کھیلا جائے گا. ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ دونوں میچز یہاں پر فائنل میچز کانٹے دار ہوں گے. یہاں پر پہلا فائنل میچ اختتام پذیر ہو گیا ہے. یہاں پر بلوچستان اور پنجاب بوائز فٹسال ٹیموں کے مابین میچ کھیلا گیا. ہم نے دیکھا سنسی خیز میچ تھا, کانٹے دار مقابلہ ہوا اور یہاں پر بلوچستان کی ٹیم نے کامیابی حاصل کی. میرے ساتھ یہاں پر پریس موجود ہے, آئیے ان سے بات کرتے ہیں. سب سے پہلے تو بہت زیادہ مبارکباد آپ لوگوں کو, آپ لوگ جیتے ہیں, کیا کہیں گے آج فائنل میچ ہوا؟ خیر مبارک. سب سے پہلے ہم آپ لوگوں کے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ ادھر آ گئے, ہم لوگوں کا میچ کے لیے فوٹو شاپ کیا اور پھر ادھر سے ہم لوگوں کے لیے انٹرویو کے لیے ہم لوگوں کا بہت حوصلہ افزائی ہوا. اور ہم لوگوں نے پہلے میچ گلگت کے ساتھ ڈرا کیا, دوسرا میچ پنجاب کو ہم لوگوں نے 4-1 سے شکست دے دیا, سیمی فائنل کے پی کے سے 4-5-1 سے جیتا اور آج فائنل تھا. فائنل 1-1 گول سے ڈرا ہوا, پھر 3-3 پلنٹی ڈرا ہوا, پھر 1-1 پلنٹی ڈرا ہوا اور ٹرانس میں ہم لوگوں نے بلوچستان نے جیت لیا. بہت خوشی کا مظاہرہ ہے, ہم سارے بلوچستان کا نمائندگی ہم لوگوں نے کیا, ہم لوگوں کے ساتھ سارے پلیئر تھے. جی ناظرین, ہمارے ساتھ بلوچستان ٹیم کے کیپٹن بھی موجود ہے, آئیے ان سے بھی بات کرتے ہیں. جی آپ نے کپتانی کی اور جس طرح سے ہم نے دیکھا بلوچستان نے کھیلا ہے اور فائنل جیتا ہے, کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ السلام علیکم, میں بہت خوش ہوں, ہمارے میں پلیئروں نے ماشاء اللہ بہت محنت کیا اور ماشاء اللہ اچھے اچھے ٹیمیں آئے تھے اور اچھا اچھا مقابلہ ہو گیا اور ہمارا جو ٹیم ہے اس نے اچھا رزلٹ بھی دے دیا اور آخر کار ہم لوگ فائنل میں بھی پہنچ گئے, شکر ہم لوگ فائنل بھی جیت گئے. جی ناظرین, پہلا میچ تو اختتام پذیر ہو گیا ہے, اب دوسرا میچ تھوڑی دیر میں سٹارٹ ہونے والا ہے. بلوچستان اور گلگت بلتستان کے درمیان میچ یہاں پر کھیلا جائے گا اور پہلا میچ ہم نے دیکھا بہت سنسی خیز تھا, دیکھتے ہیں دوسرا میچ کیسا ہوتا ہے. میرے ساتھ بلوچستان ٹیم کی پریا موجود ہے, آئیے ان سے بات کرتے ہیں. ابھی ہمارا اسٹارٹ ہوگا گلگت بلتستان کے ساتھ اور ہم بلوچستان ٹیم کی طرف سے کھیلیں گے اور دیکھیں گے ان شاء اللہ ہماری ٹیم کیسے کھیلیں گے. اور ہمارا جو ایکسپیرئنس ابھی گزرا ماشاء اللہ بہت زبردست تھا, بلوچستان میں ایسے گیمز ہونے چاہیے, آگے بھی انشاءاللہ ہونے چاہیے کیونکہ گرلس کو سپورٹ ملے گا باہر سے, ادھر سے ادھر سے پورے پاکستان سے گرلس آئی ہے یہاں پر کھیلنے کے لیے, یہ ہمارے لیے بہت بڑی اعزاز ہے وہ بھی بلوچستان میں. فیمیل فٹسال کا فائنل میچ کھیلا گیا جس میں گلگت بلتستان کی ٹیم نے 4-2 سے اس میچ میں کامیابی حاصل کر کے یہ ٹائٹل اپنے نام کر لیا. میچ کے بعد ابھی یہاں پر کلوزنگ سیرمنی اسٹارٹ ہونے والی ہے اور آج کے اس خطابی تقریب کے مہمان خصوصی ڈی جے اسپورٹس درا بروج ہے جو کھلاڑیوں میں یہاں پر احرامات تقسیم کریں گے. جی آج ہمارا جو فٹسال ایونٹ کا میل اینڈ فیمیل دونوں کا فائنل تھا, یہاں پہ آپ نے دیکھا بڑا جوش و خروش تھا, بڑے تماشائی بھی آئے ہوئے تھے اور بہت اچھا کھیل پیش کیا انڈر 17 کے اور انڈر 16 کے ینگ گرلز اینڈ بوائز ہیں, بڑی محنت کر رہے ہیں اور ہمارے پاس ہمیں پتہ ہے کہ ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے پاکستان میں.
بیسیکلی اس کا مقصد یہ تھا یہ سارے ایونٹ کا کہ ہم اپنے گراس روٹ لیول پہ جو ہمارے بچے ہیں ان کو ہم ایک موقع دیں کہ وہ یہاں پہ اپنی پرفارمنس دکھائیں اور اب اس کو ہم اس سلسلے کو ادھر چھوڑنا نہیں ہے ہم نے ان کو آگے جو ہمارے وننگ جو پلیئرز ہیں ان کو ہم آگے پاکستان اسپورٹ بورڈ کے تھرو اسٹیپنڈ دلوائیں گے اور باقی ان کو آگے بھی مواقع دیں گے کہ وہ اپنے کھیل کا مظاہرہ کریں مزید میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ہم بلوچستان میں اس انٹر پروونشل جو ہمارے گیمز ہیں اس میں صرف بیڈمنٹن اور فٹسال ہم نے یہاں پہ کرایا باقی ایتھلیٹکس کا بھی ہوا تھا پشاور میں اس کے بعد پنجاب میں 2 سے 5 کو ہاکی اور ویٹ لفٹنگ کا ہونے والا ہے ہماری ٹیمز یہاں سے کوئٹہ سے بھی جائیں گی بلوچستان سے بھی جائیں گی اور فٹ بال کا ہو رہا ہے گلگت بلتستان میں تو یہ ایونٹس سلسلہ یہاں پہ رکنے والا نہیں ہے اس کو ہم نے آگے لے کے جانا ہے اور مختلف گیمز کے مختلف ایونٹس مختلف صوبے میں ہوتے رہیں گے میرے ساتھ گلگت بلتستان کی پریس موجود ہے جنہوں نے ٹرافی وصول کری ہے یہاں پہ ڈی جی صاحب سے سب سے پہلے تو بہت زیادہ مبارکباد آپ کو 4-2 سے جیتے ہیں کیا کہیں گے کیسا لگ رہا ہے ہم یہی کہیں گے کہ میچ کافی ٹف تھا ہمیں بلوچستان نے کافی ٹف ٹائم دیا لیکن ہم نے پوری محنت کی ہم پورا اترے اور ہم انشاءاللہ اچھے سے 4-2 سے جیت گئے ہمیں بہت خوشی ہو رہی کہ ہم جیتے اور ہماری ٹیم سے بہت اچھی پلیئرس تھیں ان کی ٹیم نے بھی ان لوگوں نے ہمیں بہت زیادہ ٹف ٹائم دیا اور ہمیں بہت خوشی ہے جیتنے کی تھینک یو صحیح تو یہاں پر جی ناظرین ہمارے ساتھ گلگت بلتستان کی پریس موجود تھی اور جنہوں نے یہاں پر کامیابی حاصل کی ہے فائنل میچ یہاں پر جیتا ہے اسی کے ساتھ یہاں سے میں اب اجازت چاہوں گی آپ سب اپنا خیال رکھیے گا اور جانے سے پہلے میں آپ سب سے کہوں گی کہ اگر آپ نے میرا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور میرے فیس بک پیج کو بھی لائک کیجیے گا اپنا خیال رکھیے گا ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں